محترم جناب وقار احمد صاحب اولڈ ہیم یو کے، السلام علیکم۔ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ حضرت مولانا ضیاء الدین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کا دربار شریف کہاں ہے اور ان کے سجادہ نشین کون؟ محترم وقار احمد صاحب، حضرت علامہ مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ علیہ اعلی حضرت فاضل بریلوی مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید اور ان کے خلیفہ، ان کی تقریباً ساری عمر یعنی 70 یا 80 برس مدینہ منورہ ہی میں وہ مقیم رہے، اور مدینہ منورہ ہی میں ان کا وصال ہوا، اور جنت البقیع میں ان کی قبر موجود ہے۔ چونکہ مدینہ منورہ اور سعودی عرب وغیرہ جو ہیں وہ عام طریقے سے یہ دربار اور اس قسم کے مزارات وغیرہ بنانے کے چونکہ وہ قائل نہیں ہیں، اس لیے عام آدمی کی طریقے سے جنت البقیع میں مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ علیہ کو دفن کر دیا گیا، لہذا ان کا مزار جو ہے وہ کوئی شایان شان طریقے سے جیسے ہماری یہاں